والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. آج کی تراویح میں بھی الحمدللہ 15واں جز پڑھا گیا جو سورہ بنی اسرائیل اور سورہ کہف کے اکثر حصے پر مشتمل ہے. یہ دونوں ہی صورتیں بڑی فضیلتوں والی صورتیں ہیں. سورہ بنو اسرائیل کے سلسلے میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے بستر پر اس صورت کو پڑھا کرتے تھے، جس طرح سورہ ملک آپ پڑھا کرتے تھے، سورہ سجدہ پڑھا کرتے تھے، اسی طرح سے سورہ بنو اسرائیل کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے بسا اوقات تلاوت فرمایا کرتے تھے. سورہ کہف کے بارے میں تو بات مشہور و معروف ہے ہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی ابتدائی 10 آیتیں جو شخص حفظ کر لے گا، یاد کر لے گا، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جمعہ سورہ کہف پڑھنے کی تلقین بھی احادیث میں فرمائی ہے. بہرحال یہ دونوں بڑی فضیلتوں والی صورتیں ہیں. میں نے درس کے لیے سورہ کہف کی آیات کا انتخاب کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. اے پیغمبر، آپ اپنے آپ کو باندھ لیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو صبح و شام اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں اس کی خوشنودی اور رضامندی چاہتے ہوئے. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ، اور آپ کی نظریں اس سے تجاوز نہ کریں، ان نیک اور صالح لوگوں سے تجاوز نہ کریں. تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، دنیاوی زندگی کی رونق چاہتے ہوئے. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور جو شخص اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور جو ہمارے ذکر سے غافل ہے اس کی اطاعت اور فرما برداری نہ کیجئے. دیکھیے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کے حکم دیا ہے، اور حقیقت میں خطاب امت کو ہے. یہ حکم یہ ہے کہ اللہ کے نیک بندوں سے جڑ جاؤ، اللہ کے نیک بندوں سے اپنے تعلقات رکھو. وہ لوگ جن کا مقصد صرف دنیا ہے، جو دنیا میں دنیا کے لیے جیتے ہیں، دنیا داروں سے دور رہو. دنیا داروں کی رونقیں، دنیا داروں کی زینتیں، دنیا داروں کی جو بھی ان کے پاس نعمتیں تمہیں نظر آتی ہیں، تمہیں ان کی نعمتوں کو للچائی ہوئی نظروں سے نہیں دیکھنا چاہیے. اللہ کے وہ بندے جو صبح و شام اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں، اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں مصروف ہیں، اللہ کی بندگی میں مصروف ہیں، اس کی رضا چاہتے ہوئے، اس کی خوشنودی چاہتے ہوئے، ان سے اپنے تعلقات کو مضبوط سے مضبوط تر رکھا کرو. عربی زبان میں صبرہ کہتے ہیں مضبوط باندھ لینے کو. تو پیارے نبی سے کہا گیا آپ اپنے آپ کو مضبوط باندھ لیجئے، یعنی اپنے تعلقات مضبوط کر لیجئے. کن لوگوں کے ساتھ؟ جو صبح و شام اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی چاہتے ہوئے اس کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں. ان آیتوں سے پہلے کا جو مضمون ہے وہ اصحاب کہف کا ہے. اصحاب کہف کا مضمون ختم ہوتے ہی اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کو یہ حکم دیا ہے. اور اصحاب کہف یہ چند نوجوان ہیں جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو اللہ کی خاطر چاہا تھا، جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو دین کی خاطر چاہا تھا، جن کے آپسی تعلقات کی بنیاد عقیدہ توحید کا رشتہ تھا. یہ نوجوان اللہ کی خاطر ایک ہوئے تھے، اللہ کی خاطر انہوں نے ایک دوسرے سے محبت کی تھی،
اور اللہ کی خاطر وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور اللہ کی خاطر انہوں نے جا کر غار میں پناہ لی جب انہیں اپنے ایمان اور عقیدے پہ خطرہ نظر آیا، اور اللہ رب العالمین نے 309 سال انہیں غار میں سلا دیا، ان پر موت طاری کر دی۔ تو یہ لوگ، یہ نوجوان، ان کے تعلقات اللہ کی خاطر تھے، تو اللہ نے، اور دیکھیے صرف ان نوجوانوں کا نہیں، اللہ نے خاص طور پر جہاں اصحاب کہف کا تذکرہ کیا وہیں ان کے کتے کا بھی تذکرہ فرمایا۔ ہاں، کتا ایک ایسا جانور ہے، شریعت کہتی ہے کہ جہاں نظر آئے مارو، کسی کو گالی دینا ہو تو ہم کتا بولتے ہیں، کتا کسی کو کہہ دیا جائے غصہ آتا ہے، لیکن یہ کیسا خوش نصیب کتا ہے یہ کہ جس کا تذکرہ اللہ کے کلام میں موجود ہے۔ جب اللہ رب العالمین نے یہ اصحاب کہف کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ، جب یہ نوجوان پہاڑ میں غار میں جا کر چھپے تو غار کی چوکھٹ پہ ان کے ساتھ ان کا کتا بھی اپنے پیر پھیلا آئے ہوئے بیٹھ گیا، اور جیسے اللہ نے ان نوجوانوں پہ موت طاری کر دی، اس کتے پہ بھی اللہ نے موت طاری کر دی۔ یہ کتا اللہ کے کلام میں جگہ پاتا ہے، کس بنیاد پر؟ اس لیے کہ اس نے نیک لوگوں کی صحبت اختیار کی، نیک لوگوں کی دوستی اختیار کی، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی وجہ سے کتے کی بھی قیمت سنور جاتی ہے، اور یہ کتا بھی اللہ تعالیٰ کے کلام میں جگہ پا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اسی کا حکم دیا ہے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، آپ اپنے تعلقات کو مضبوط کر لیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو صبح و شام اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں۔ دیکھیے دنیا میں ہم بہت ساروں کو چاہتے ہیں، بہت سے ہمارے دوست ہوتے ہیں، بہت ساروں سے ہمارے تعلقات ہوتے ہیں، لیکن تعلقات کی بنیادیں کیا ہیں؟ کسی کو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ ہمارا رشتہ دار ہے، کسی کو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ بزنس پارٹنر ہے، کسی کو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ ہمارا پڑوسی ہے، کسی کو ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ ہمارا کلاس میٹ ہے، کسی کو اس لیے چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے تعلیمی سفر کا، یعنی لوگوں کے تعلقات کی بنیادیں الگ الگ ہوتی ہیں۔ شریعت کہتی ہے تم اپنا فرینڈ سرکل دیکھ لو، اپنے تعلقات کا جائزہ لے لو، تمہارے تعلقات میں کچھ ایسے لوگ ہونے چاہیے جن سے تمہارا رشتہ اور تعلق خالص اللہ کی خاطر ہو، دنیا کی خاطر نہیں۔ اس کی دولت کو دیکھ کر تم نے اس سے دوستی نہیں کی، اس کی خوبصورتی حسن و جمال کو دیکھ کر تم نے دوستی نہیں کی، اس کے لباس اور کپڑے کو دیکھ کے تم نے دوستی نہیں کی، اس کے خاندان کو اور حسب و نسب کو دیکھ کر تم نے دوستی نہیں کی، اس کے بنگلے، اس کی گاڑیوں کو دیکھ کر تم نے دوستی نہیں کی۔ تمہارے تعلقات میں، تمہارے دوست و احباب کے حلقے میں کچھ ایسے لوگ ہونے چاہیے جن سے تمہارا تعلق خالص اللہ کی خاطر ہو۔ تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ موحد انسان ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ متبع کتاب و سنت ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ دیندار ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ صف اول کا نمازی ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ بڑا خوش اخلاق اور اچھے کریکٹر والا ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ کاروبار ایمانداری امانت داری سے کرتا ہے۔ خوش نصیب ہے وہ لوگ جن کے تعلقات کی بنیاد یہ باتیں ہوں، جو کسی کو اپنا دوست بناتے ہیں ان بنیادوں پر، جو کسی سے رشتہ قائم کرتے ہیں ان بنیادوں پر، خوش نصیب ہیں وہ لوگ۔ کیونکہ جو لوگ اللہ کی خاطر اپنے تعلقات رکھتے ہیں، اللہ کی خاطر دوستی بناتے ہیں، اللہ کی خاطر کسی کو چاہتے ہیں، اللہ کی خاطر کسی کو قریب کرتے ہیں، کسی سے قریب ہوتے ہیں، ان کے حق میں اتنی بڑی بشارت ہے کہ رب العالمین نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، وجبت محبتی للمتحابین فی والمتزاورین، اللہ نے کہا میری محبت واجب ہو گئی ان دو بندوں کے حق میں، میری محبت واجب ہو گئی ان دو انسانوں کے حق میں جو صرف وہ صرف میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور میری خاطر ایک دوسرے کے پاس آیا جایا کرتے ہیں۔ کتنا بڑا انعام ہے اور کتنا بڑا اعزاز ہے۔ حدیثوں میں آتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
پچھلی امتوں کا ایک واقعہ بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پچھلی امتوں میں دو شخص تھے, دو دوست تھے, جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو اللہ کی خاطر چاہا تھا. ان کے تعلقات کی بنیاد دین, ان کے تعلقات کی بنیاد عقیدہ توحید, ان کے تعلقات کی بنیاد محبت الہی. ان دونوں نے ایک دوسرے کو اللہ کی خاطر چاہا تھا اور دونوں الگ الگ بستی میں رہتے تھے. جب ایک مرتبہ دونوں میں سے ایک اپنے اس دوسرے دوست سے ملنے کے لیے گیا تو اللہ رب العالمین نے ایک فرشتے کو بھیج دیا. وہ فرشتہ انسانی روپ میں, انسانی شکل میں اس بستی کے باب الداخلہ پہ کھڑا ہو گیا. پرانے زمانے کے شہروں کا سسٹم آپ جانتے ہیں, شہر آج کی طرح اوپن اور کھلے نہیں ہوتے تھے. شہر کے اطراف فصیل ہوتی تھی, دیواریں ہوتی تھیں, دروازے ہوتے تھے, انہی دروازوں سے آپ شہر میں داخل ہو سکتے تھے. تو اللہ نے فرشتے کو بھیج دیا جو اس شہر کے باب الداخلہ پہ انسانی شکل میں اور انسانی روپ میں کھڑا ہو گیا. اور جب وہ شخص شہر میں داخل ہونے جا رہا تھا, اس نے روکا اس کو, کہا کہ رکو, کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ میرا ایک دوست رہتا ہے, میرا ایک ساتھی رہتا ہے, اس سے ملنے جا رہا ہوں. فرشتے نے پوچھا جو انسانی شکل میں تھا, تمہارے تعلقات کی بنیاد کیا ہے؟ تم نے اس کو کس لیے چاہا ہے, کس بنیاد پہ چاہا ہے؟ اس نے کہا کہ میرے اور اس کے تعلقات کی ایک ہی بنیاد ہے کہ ہم نے اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کی ہے. اس نے مجھے اللہ کی خاطر چاہا ہے, میں نے اسے اللہ کی خاطر چاہا ہے. میں اسے اس لیے چاہتا ہوں کہ وہ دیندار ہے, وہ مجھے اس لیے چاہتا ہے کہ میں دیندار ہوں. فرشتے نے کہا خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ, میں انسان نہیں, میں فرشتہ ہوں. اللہ نے مجھے بھیجا ہے یہ بشارت دینے کے لیے, خوشخبری سنانے کے لیے کہ تم دونوں نے آپس میں ایک دوسرے سے محبت کی ہے اللہ کی خاطر, تو اللہ کی محبت تم دونوں کے حق میں واجب ہو گئی. صحیح حدیث ہے, کتنی بڑی بات ہے. ہاں دیکھیے, یہ سب باتیں ایسی ہیں جو حشر کی عدالت میں معلوم ہوتی ہیں. حشر کی عدالت میں یہ سب نیکیاں معلوم ہوتی ہیں. آخر یہ ادا, یہ عمل, یہ نیکی اللہ کو کتنی پسند ہے کہ ایک دوسرے کو دین کی بنیاد پہ چاہا جائے, کہ اللہ رب العالمین نے موت سے پہلے ہی ان دونوں کو ایک فرشتہ بھیج کر, اس کے لیے ایک فرشتہ نازل کر کے یہ بشارت دی. دین کی وجہ سے, اللہ کی خاطر ایک دوسرے کو چاہنے کی وجہ سے اللہ کی محبت تمہارے حق میں واجب ہو گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں ایک بات یہ بھی بتائی ہے, ہم نے عرب میں اس پر, اس سنت پہ عمل دے گا, بلاد عجم میں نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اگر تم نے کسی کو اللہ کی خاطر چاہا ہے, اس کے سامنے اس محبت کا اظہار کر دو, اس محبت کا اظہار کرو کہ میں تمہیں اللہ کی خاطر چاہتا ہوں, مجھے اللہ کی خاطر تم سے محبت ہے. عرب میں بہت ہے, عرب کہتے ہیں احبک فی اللہ, میں اللہ کی خاطر تم سے محبت کرتا ہوں. سامنے والا بھی جواب دیتا ہے احبک الذی احببتنی لہ, کہ جس ذات کی خاطر تم نے مجھے چاہا ہے وہ ذات بھی تم سے محبت کرے, جس رب کی خاطر تم نے مجھ سے محبت کی ہے وہ رب بھی تم سے محبت کرے. سنت ہے. ایک صحابی آئے پیارے نبی کے پاس, انہوں نے ایک دوسرے صحابی کے بارے میں کہا اللہ کے نبی میں ان کو چاہتا ہوں اللہ کی خاطر, مجھے اللہ کی خاطر ان سے محبت ہے. پیارے نبی نے ان سے کہا کیا تم نے بتایا ہے ان کو؟ کہا کہ نہیں نہیں بتا. کہا جاؤ بتا دو. تو اللہ کی خاطر جو محبت ہوتی اس کا اظہار بھی ہونا ہے, اس سے تعلقات میں مضبوطی آتی ہے اور اس سے زندگی میں اچھے ساتھی ملتے ہیں. حضرات یہ بہت بڑی تعلیم ہے دین پر استقامت کے لیے. زندگی میں نیک دوستوں کا ہونا, نیک ساتھیوں کا ہونا, دیندار ساتھیوں کا ہونا از حد ضروری ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ دین پر آپ مضبوطی سے جمیں. اچھا دوست, دیندار ساتھی آپ کو زندگی میں ہر قدم اچھے مشورے دے گا اور اتنا کام آئے گا, اتنا کام آئے گا کہ بسا اوقات آپ کے سگے بھائی زندگی میں اس قدر کام نہیں آئے.
جس سے تعلقات اللہ کی خاطر ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ آپ جڑ کے رہیں گے, آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا, آپ کے عمل میں بھی اضافہ ہوگا. اس لیے کہ جب دین کی خاطر ایک دوسرے کو چاہا گیا ہے, صبح سے شام تک اس سے اچھی باتیں سننے کو ملیں گی, اچھے عمل دیکھنے کو ملیں گے, نیکیوں میں آگے بڑھو گے, اور کبھی وہ آپ کو غلط منزل کی طرف نہیں لے جائے گا. آپ کا وہ دوست کبھی آپ سے نہیں کہے گا چلو فلاں پارک میں لڑکیاں ہیں دیکھتے ہیں بیٹھ کر. آپ کا وہ دوست کبھی آپ کو سینما تھیٹر نہیں لے جائے گا. آپ کا ایسا ساتھی کبھی آپ کو کلبوں کے کلچر کی طرف نہیں لے جائے گا. وہ آپ کو ہمیشہ کہے گا چلو مسجد چلتے ہیں, چلو فلاں عالم کے پاس چلتے ہیں, چلو فلاں دینی پروگرام میں شریک ہوتے ہیں, چلو فلاں تقریر سنتے ہیں. اچھا ساتھی ہمیشہ آپ کو اچھی باتیں اور اچھا پیغام ہی دے گا. اس لیے پیارے نبی نے کیا مثال دی, اچھا دوست اور اچھے ساتھی کی مثال, جس جو دین کی بنیاد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مشک بیچنے والے کے معنی, مشک بیچنے والا جو اچھا ساتھی ہوتا ہے, اچھا دوست ہوتا ہے, اس کے ساتھ آپ رہو گے تو بالکل مشک بیچنے والے کی طرح. کیونکہ اگر آپ مشک بیچنے والے کی صحبت اختیار کرو گے نا, مشک کیا ہے, بہترین خوشبو, بہترین عطر ہے. اگر آپ اس کی دوستی اختیار کرو گے مشک بیچنے والے کے ساتھ, یا تو آپ خریدیں گے, خرید کر مشک لگائیں گے, مہکیں گے, آپ پوری محفل کو مہکائیں گے, یا نہیں وہ خود تمہیں تحفہ دے گا, مشک تحفے میں دے گا تو تم لگاؤ گے پوری محفل کو مہکاؤ گے. اچھا فرض کرو نہ آپ نے مشک خریدا, نہ اس نے آپ کو ہدیے میں دیا, صرف اس کے بازو بیٹھ کر جو اٹھ کے آئے ہیں آپ, آپ کے لباس اور آپ کے کپڑے میں مشک کی مہک, نہ آپ نے مشک لگایا ہے, آپ صرف اس کے بازو بیٹھے ہیں اور بازو بیٹھنے کی وجہ سے آپ کے لباس میں مشک کی مہک آ گئی. پیارے نبی نے مثال دی ہے یہ کہ اچھے دوستوں کے ساتھ جو انسان رہے گا وہ ضرور بضرور اس کے اچھے اعمال اور اچھے اخلاق کا اثر اپنی زندگی میں قبول کرے گا. آج بہت ضرورت ہے بھائیو, اپنی دوستی پہ نظر ثانی کرو, اپنے تعلقات کا جائزہ لو. جن کو آپ نے اپنے دل میں جگہ دی ہے ان کو کس بنیاد پہ آپ نے چاہا ہے اس کا جائزہ لو, اور کچھ ایسے دوست اپنے ضرور رکھو, اپنے رشتے میں اپنے تعلقات میں ایسے کچھ افراد ضرور رکھو جن کو آپ نے اللہ کی خاطر چاہا ہو اور انہوں نے آپ کو اللہ کی خاطر چاہا ہو. یہ دوستی دنیا میں بھی قائم رہے گی, آنکھ بند ہونے کے بعد بھی قائم رہے گی. اللہ رب العالمین نے کہا سورۃ الزخرف میں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, کہا کہ کل حشر کے میدان میں جگری دوست کا دشمن رہے گا, اور جب دنیا میں جو جگری دوست تھے وہ دشمن بنے ہوئے ہوں گے, کچھ لوگ ہوں گے کہ ان کی دوستی وہاں بھی قائم رہے گی. یہ کون ہیں؟ یہ متقی لوگ ہیں جنہوں نے تقوی کی بنیاد پہ ایک دوسرے کو چاہا تھا, جن کے تعلقات کی بنیاد تقوی, ان کی دوستی وہاں بھی گل کھلائے گی, وہاں بھی رنگ دکھائے گی, اور وہ حشر کے میدان بھی میں بھی دوست بن کر رہیں گے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے حق میں یہ اعزاز آنے والا ہے, اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے حق میں یہ سعادت آنے والی ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو, آپ سننے والوں کو اپنے تعلقات اللہ کی خاطر استوار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.